2018 में इमरान खान की हुकूमत ने एक इनिशिएटिव लिया, सिंगल यूनिट जनरेटिंग किए बगैर हमने कैपेसिटीज पेमेंट्स की इन कंपनी। जो हुकूमत है वही कारोबार कर रही है, जो कारोबारी लोग हैं वही हुकूमत कर रही है। और आप देखें ना, उनका तो बेटा सलमान शहबाज बराह रास्त इस काम में। इन सब का ट्रायल 25,000 का तनख्वाहदार मुलाजिम, 30,000, 35,000 का मुलाजिम, आप उसको 18,000, 15,000, 20,000 के बिल दे रहे हैं। कैसे वो अपने निज़ाम को चलाएगा? और मैं आपको एक और बात बताऊं, कोई अगर ये समझता है कि IPPs और पाकिस्तान इकट्ठे चल सकते हैं, वो अब इस गलती से बाहर निकल। देखिए, बुनियादी तौर पे तो ये क्राइसिस स्टार्ट हुआ था बेनज़ीर भुट्टो के दौर में 1994 से, जब पहली दफ़ा हमने IPPs का नाम सुना। पहली दफ़ा हमने ये देखा कि जो वापडा के मुकाबले में बिजली जो है अब लेस्को, पेप्को, मैप्को वगैरह की जो कंपनी आई, उनके थ्रू ये बिजली देने का बात शुरू की गई थी। वहाँ से ये क्राइसिस जनरेट हुआ इनिशियली। उसके बाद बेनज़ीर भुट्टो की 1994 के बाद नवाज शरीफ साहब की 1997 में हुकूमत आई। फिर उसके बाद 99 के में जब नवाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म हुई तो 2000 में आपने देखा कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत आ गई। जनरल परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत के बाद फिर मुस्लिम लीग काफ की एक हुकूमत बनी। फिर मुस्लिम लीग काफ की हुकूमत के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बाद फिर 2013 में नवाज शरीफ साहब की हुकूमत बनी और फिर 2018 में इमरान खान की हुकूमत बनी। फिर 18 के बाद तहरीक-ए-एतमाद की सूरत में शहबाज शरीफ की हुकूमत बनी और फिर 2024 के इंतखाबात के बाद फिर हमने शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को दोबारा देखा। 1994 से 2024 तक ये जो 20-22 साल का पीरियड है, इसके अंदर ये सारा क्राइसिस जनरेट हुआ। इसी के अंदर ये क्राइसिस जो है बढ़ा और इतना बढ़ गया कि आज पाकिस्तान की रियासत जो है वो डूब गई है। और कहा यह जा रहा है कि दिफाई बजट की अमाउंट जो है वो कम है और ये जो IPPs को जो पेमेंट्स की जा रही हैं, कैपेसिटी पेमेंट्स, ये उससे ज़्यादा है। और जो सबसे दिलचस्प बात यह है कि इसमें सिंगल यूनिट जनरेटिंग किए बगैर, पैदा किए बगैर बिजली हमने कैपेसिटीज़ पेमेंट्स की हैं इन कंपनियों को। तो इससे ज़्यादा जुल्म और क्या हो सकता है पाकिस्तान में? अच्छा, हर हुकूमत ने दावा तो ज़रूर किया था बिजली के क्राइसिस को रिजॉल्व करने का, हर हुकूमत ने कहा कि बिजली को पैदा करने का, लेकिन कोई ऐसे इनिशिएटिव वाइबल नहीं हो सके जो इस क्राइसिस को रिजॉल्व कर सकते। 2018 में इमरान खान की हुकूमत ने एक इनिशिएटिव लिया और ये तय किया कि हमने इन माहदों को आगे नहीं चलाना। तो पता चला कि ये माहदे किसी सूरत में ख़त्म नहीं हो सकते। लेकिन इमरान खान की हुकूमत ने एक भला तो कम अज़ कम कौम के साथ किया कि जो इसकी अदायगी थी, पेमेंट की अदायगी, वो उस वक़्त के डॉलर रेट 147 शायद या 150 के करीब जो डॉलर था, वहाँ पे इसको फ़िक्स कर दिया। और अगर आज ये 2024 में हमें 280 प्लस डॉलर पे करना पड़ता तो आप समझिए कि कितना बड़ा बोझ और कौमी ख़जाने पर पड़ना था। लेकिन किसी भी हुकूमत का कोई ऐसा मिसाली काम नहीं है जिन्होंने इस IPPs के क्राइसिस को रिजॉल्व करने की कोशिश की। देखिए, ये ऐसी बात नहीं है कि इनको पता नहीं होगा, ये इतने मासूम नहीं है, इतने बच्चे नहीं हैं, बड़े तजर्बाकार और बड़े घाघ किस्म के सियासतदान हैं। असल में होता ये है कि जब आपके सामने दो तरह के इंटरेस्ट होते हैं, एक रियासत का इंटरेस्ट, एक हुकूमत का इंटरेस्ट और एक पाकिस्तान का इंटरेस्ट। इसके मुकाबले में एक है आपका ज़ाती कारोबारी इंटरेस्ट। जब आप अपनी ज़ाती कारोबारी इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना शुरू कर दें तो फिर रियासत के इंटरेस्ट, हुकूमत के इंटरेस्ट, मुल्क के इंटरेस्ट जो है ना, उसके ऊपर ज़रब लगती है। ये माहदे जब इन्होंने किए, इनको अंदाज़ा था, और अगर अंदाज़ा नहीं था तो ये इनकी नलायकी है, ये इनकी जिसे कहते हैं ना, इनकी कैपेसिटीज़ की असलाहियत के फिर इशूज़ है। बुनियादी मसला है, इन्होंने इसको एक नोट बनाने वाली मशीन के तौर पर इस्तेमाल किया। और जो सबसे बड़ा डायलेमा देखें ना, जो हुकूमत है वही कारोबार कर रही है, जो कारोबार है, कारोबारी लोग हैं वही हुकूमत कर रहे हैं। ये जो हुकूमत और कारोबार का नेक्सस बन गया है, इसके अंदर लोगों ने अपने पर्सनल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया और सोसाइटी को, रियासत को, हुकूमत को, पाकिस्तान को, शहरियों को एक ऐसी दलदल में डाल दिया है कि आज हर घर के अंदर बिजली के क्राइसिस का, कॉन्टेक्स्ट का एक मातम चल रहा है। कहीं लोड शेडिंग के मसाइल हैं, कहीं बिजली की कीमतों के मसाइल हैं और कहीं बिजली के बिलों के अंदर जो भारी भरकम टैक्स आपने लगा दिए हैं। यानी अगर मेरा 20,000 का बिल है फॉर एग्जांपल, तो पता चलता है कि मैंने उसमें से 12,000 मेरा जेन्युइन बिल है, 8,000 रुपये मेरे ऊपर टैक्स लगाया गया है। ये जो टैक्स लगाया जा रहा है, गुंडागर्दी की जा रही है रियासती कॉन्टेक्स्ट के अंदर, इसका जिम्मेदार कौन है? जब 1994 में इनिशिएट किया गया बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत, उसमें भी उनकी जिम्मेदारी बनती है। लेकिन ये नवाज शरीफ साहब के दौर में
اور جنرل پرویز مشرف کے دور میں جو معاہدے ہوئے ہیں نئے، وہ بھی اس کے ذمہ دار ہیں. اور آپ دیکھیں نا، ان کا تو بیٹا سلمان شہباز براہ راست اس کام میں ہے. پھر ان کی پراکسی وارز ہیں، مختلف کمپنیاں بنا کر انہوں نے اس کا حصہ بنے ہیں. میاں منشا کون ہے، سب کو پتہ ہے کس کے لیے کام کرتا ہے. تو یہ جو سارا کھیل کھیلا ہے ہمارے سیاستدانوں نے اور سیاسی حکومتوں نے، ایک دوسرے کے جرائم پر پردہ ڈالا ہے اور ایک دوسرے کے جرائم پہ پردہ ڈال کر خود بھی اس سے لوٹ مار کے کھیل کا حصہ بنے ہیں. تو یہ ساری حکومتیں اگر آپ مجھ سے کہیں اور ٹرائل کرنا چاہیں تو 1994 سے لے کے 2024 تک کی جو حکومتیں آئی ہیں ان سب کا ٹرائل ہونا چاہیے. لیکن اب پہلی بات یہ ہے کہ انڈسٹری نہیں چل رہی. اتنی مہنگی ریٹ کے اوپر انڈسٹری کو چلانا اب آسان کام نہیں رہا. شاپنگ پلازاز بند ہو رہے ہیں، لوگ اپنی دکانیں چھوڑ کے آن لائن بزنسز میں جا رہے ہیں. اب سوال تو یہ ہے نا کہ کیا یہ IPPs کے معاہدے جو ہیں پارلیمنٹ میں پیش کیے جائیں گے؟ کیا ان کو اکاؤنٹیبل کیا جائے گا؟ کیا ان کو پبلک کیا جائے گا؟ کیا اس میں جو لوگ بینیفیشری ہیں ان کے کردار سامنے آ سکیں گے؟ کس کس نوعیت کے کس کس طریقے سے بینیفیشری انہوں نے حاصل کیا ہے، کس طرح سے پیسہ کمایا؟ اور یہ جو جسے میں نے کہا کہ سنگل یونٹ پیدا کیے بغیر کیپیسٹی پیمنٹ لیے، وہ کون لوگ ہیں؟ ان کا کیسے احتساب ہوگا؟ کون ان کو جواب دہ بنے گا؟ کیسے آپ ان کو پکڑیں گے؟ آپ تو ڈیجیٹل دہشت گردی کے کانٹیکس میں چلے گئے. یہ جو ہمارے ہاں مالیاتی دہشت گردی بجلی کے تناظر میں ہوئی ہے، کیا اس کا کوئی علاج ہے؟ 25,000 کا تنخواہ دار ملازم، 30,000 35,000 کا ملازم، آپ اس کو 18,000 15,000 20,000 کے بل دے رہے ہیں. کیسے وہ اپنے نظام کو چلائے گا؟ کس طرح سے وہ لوگوں کے اپنے بچوں کے پیٹ بھرے گا یا بجلی چلائے؟ کیا کرے؟ اچھا فیکٹری لگانا چاہتے ہیں تو پھر بجلی کی لوڈ شیڈنگ آ جاتی ہے. پھر لوڈ شیڈنگ کے مسائل ہیں. ابھی تو دیکھیں نا، بڑے شہروں میں بیٹھے ہمیں شاید اس طرح کا کرائسس نہیں ہے. آپ ذرا چھوٹے شہروں میں جائیں، بیجلی خان، راجن پور، لیا وغیرہ میں جا کے پوچھیں کہ وہاں کتنے گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم تو بجلی بہت زیادہ پیدا کرتے ہیں اپنی تعداد سے زیادہ، تو پھر یہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کیوں ہوتی ہے؟ پھر بجلی کے ریٹس بڑھائے جا رہے ہیں، اس پہ ٹیکس کہاں سے آ رہا ہے؟ کون لگا رہا ہے یہ ٹیکس؟ کیونکہ آپ کے پاس تو کوئی انڈسٹری چل نہیں رہی، تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ لوگوں پہ ڈائریکٹ ٹیکس لگا کے، انڈائریکٹ ٹیکس لگا کے ان سے پیسے ان کی جیبوں سے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. پوری پارلیمنٹ، پوری سیاست، پوری جمہوریت، پوری اسٹیبلشمنٹ، پورے ادارہ جاتی نظام کہیں کسی کو اکاؤنٹیبل کرنے کے لیے تیار ہے؟ ایسے لگتا ہے جیسے یہ سارے لوگ ایک نیکسس بن گیا ہے مافیا کا، اور سب ایک دوسرے کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں، سب ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہے ہیں، سب ایک دوسرے کو فیسلیٹیٹ کر رہے ہیں. اور اس کی بڑی بھاری قیمت پاکستان کے عوام سے ادا نہیں کر رہے ہیں. پاکستان کا پورا مجموعی نظام، پاکستان کی پوری ریاست، پاکستان کی پوری معیشت اور پاکستان کا پورا سیکیورٹی سسٹم ان سب چیزوں کے اندر لیپس ہو گیا. اور آپ دیکھیں کہ اس کے نتیجے میں ملک میں معاشی بدحالی، غربت، ایک سال کے اندر جو ہے 12 لاکھ لوگ پاکستان چھوڑ کے گئے ہیں، اس لیے کہ روزگار نہیں نکل رہا. تو اس لیے جب تک آپ ان سوالوں کو جواب، اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ IPPs اور پاکستان اکٹھے چل سکتے ہیں، وہ اب اس غلطی سے باہر نکل آئے. اب آپ کو طے کرنا ہے کہ آپ نے پاکستان کو چلانا ہے یا ان IPPs کی کمپنیوں کے پیٹ بھرنے ہیں. دونوں میں سے ایک کام ہوگا. دیکھیں، بظاہر تو یہ کہا جاتا ہے کہ ان معاہدوں سے نکلنا آسان نہیں ہے، کیونکہ ہم نے لانگ ٹرم معاہدے کیے ہوئے ہیں. ممکن ہے میں اس بنیاد کو مان لیتا ہوں جو حکومت پیش کرتی ہے، لیکن اس کا پھر کمپنیوں کے ساتھ بیٹھ کے کوئی وے آؤٹ نکالنا پڑے گا کہ جناب ہم نے جب یہ معاہدے کیے تھے اس وقت یہ کنڈیشنز، آج ہم یہاں پر کھڑے ہیں، یہ کرائسس ہمارے اوپر آ کے غالب آ چکا ہے. اس کرائسس سے نکلنے کے لیے آپ کو ہمارے ساتھ بیٹھ کے دو طرفہ طریقے سے چیزوں کو ڈیل کرنا پڑے گا. کیپیسٹی پیمنٹس کے ایشوز کے اوپر ڈیل کرنا پڑے گا. اس میں چائنیز کمپنیز بھی شامل ہیں. جب تک آپ اس کو ریوزٹنگ نہیں کریں گے، اس کو ریسٹرکچرنگ نہیں کریں گے، اس کو ری ڈیزائن نہیں کریں گے، اگر آپ ختم نہیں کر سکتے تو کم سے کم اس کے اندر امینڈمنٹ کر کے کچھ بنیادی نوعیت کی تبدیلیاں لے کے آئیں جس سے لوگوں کو کوئی فلاح ہو سکے، ملک کا کوئی بھلا ہو سکے. لیکن اگر آپ نے اس کو ایز اٹ از چلانا ہے تو پھر پاکستان نہیں چل سکے گا. یہ میں آپ کو بتاؤں، کیونکہ اب لوگ جہاں پہ پہنچ چکے ہیں اور جہاں آپ نے پہنچا دیا ہے وہ ایک دلدل ہے سر، دلدل. اور IPPs کے ان کرداروں کو پبلکلی بے نقاب کیا جائے جنہوں نے قوم کے ساتھ ظلم کیا ہے، اور ان تمام کرداروں کو سامنے لایا جائے جنہوں نے اس کے اوپر دستخط کیے ہیں، جنہوں نے ان معاہدوں کی توثیق کی ہے، جنہوں نے ان معاہدوں کی منظوری دی ہے، جنہوں نے ان معاہدوں کی بنیاد پہ اپنی تجوریاں بھری ہیں. اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے تو پاکستان کی معیشت اور پاکستان کے عوام کا کوئی مستقبل نہیں.